من کے خطے میں گننا سمجھ رہا تھا ملا کدھر کھلتا ہے اندر تو ہم آنا فوار پڑھنے کی اندر حق ہو گیا ہے Thank you.
چپڑی گندی کر دے تھوڑی تھوڑی صحیح ہے میرے ساتھ آپ بدری سکتے ہیں
آنٹی ہے یار، یار اس ٹائم پہ آنٹی ہو جو مرضی ہو چلسی وہاں نا بیٹے نام دیکھا یار پکے سال کا بعد پیر نے جی سانی سرکار اس کا اس کا مریض بڑا پکا جائے گھر کوئی بھی فنکشن ہونا پیر سال کا بعد پیر نے جی سانی سرکار اس کا پہ اس مریض بڑا پکا جائے گھر کوئی بھی فنکشن ہونا پیر درد نکلنا پیا